अपने पसंदीदा मौजू पर शोज़ देखने के लिए लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और बेल बटन पर क्लिक कीजिएगा। प्रोग्राम हक़ाइक़ हमारे मेहमान जनाब शाहिद इशरत निज़ामी साहिब, मशहूर तबसरा निगार और इंडस्ट्रियलिस्ट। हम आज इनसे ये जानना चाहते हैं कि बजट करीब आ गया, क्या इमरान खान साहब ने जो वादे किए थे जिसमें हर किस्म के शामिल थे, महंगाई उस पर टारगेट था, उस पर घरों की निशानदेही थी, उसमें नौकरियों की वादे थे, उसमें इकनॉमिक स्टेबिलिटी थी। इमरान साहब क्या इस मौजूदा दौर में, इस जिसे कहते हैं पुरआशोब दौर में, जिसपे डाकुओं लुटेरों से उनका बड़ा खुला वास्ता पड़ा, जिसपे कुछ मेंढक, कुछ लूमड़ और कुछ इस तरह की चीज़ें बार बार छप्पड़ों से मुंह निकाल के, मैं जौहर को छप्पड़ ही कहता हूँ क्योंकि ये गंदगी की चीज़ें और ये गंदगी से निकलते हैं, ये करप्शन की पैदावार है और करप्शन से बाहर निकलते हैं। मैं इसे छप्पड़ कहता हूँ। ये बाहर मुंह निकालते हैं और अचानक टर्राना शुरू करके कहते हैं जी एक पैसे की करप्शन साबित नहीं हुई। साबित नहीं हुई तो मुझे बता दें, क्या इनके महल, इनकी 70 मुल्कों में प्रॉपर्टीज, इनके पाकिस्तान को नौकरों के 18-18 हज़ार रुपए के अकाउंट, सैलरी वाले लोगों के अरबों रुपए उनके अकाउंट में, पापड़ी वाले के अकाउंट में, दही भल्ले वाले के अकाउंट में अरबों रुपए कहां से चले गए? कुछ हया कर लो। कुछ कहते वक्त अपने आप को शक्ल देख लिया करो कि झूठ बोलते हुए कितनी लागत बढ़ती है आपकी शक्ल पे। तो इसकी मौजूदगी में शाहिद साहब, मैं आपसे ये जानना चाहूंगा कि जब ये मेंढक टर्राते हैं, जब ये लूमड़ बोलते हैं, जब ये जाली प्रोफेसर झूठ बोलते हैं बकरूद अपने चेहरों लिए, तो उस वक्त इन अवाम को किस तरह धोखा देने की कोशिश करते हैं? और इनकी मौजूदगी में क्या कोई डेवलपमेंट का काम हो सकता है, या सिर्फ इनके जुर्म साबित करने पे सारे वसाइल हुकूमत के लग जाएंगे? जी शायद साहब, अभी आपने जो एक बात का जिक्र किया कि ये इनके हरकतें देखी, तो कल ही का दादा लगाने के शहबाज शरीफ साहब कह रहे थे कि मैं पेश नहीं हो सकता कि मुझे कोरोना से खतरा है, लेकिन कोरोना से जो उन्होंने एक आला सिस्टम बनाया हुआ था, एक चेयर रखी हुई थी और उसके आगे शीशा लगाया हुआ था उनके लिए, लेकिन वो वहां जाने से डर रहे हैं कि मुझे कोरोना पकड़ लेगा, लेकिन वो हाई कोर्ट में चले गया और सैकड़ों लोग वहां मौजूद थे और उनके साथ टकरा रहे थे। मैं यहाँ थोड़ी सी तस्दीक कर दूं, आपके सैकड़ों नहीं थे, 100-150 लोग हो गए, क्योंकि जब कैमरे ने ऊपर से देखो पुलिस वाले भी कर लेना, ड्रोन के जरिए दिखाया ना, तो चंद टोलियां थी इनके चमचों कड़छों जूतियां चाटने वालों की, जो करप्शन की हमेशा ताइब में इनके खुशामदें करते रहते हैं। उन्हें मौत याद नहीं, उन्हें अल्लाह याद नहीं, उन्हें रसूल याद नहीं, उन्हें कोई हदीस याद नहीं, उन्हें कुरान याद नहीं, वो सिर्फ इनकी खुशामद में सिर्फ इनकी जूतियां चाटने के लिए जाते हैं। लेकिन पुलिस वाले मिला के चले, कुछ लोग बच गए वहां जी, तो उस बड़े मजबे में वो चलेगा, लेकिन वहां चले खैर, ये तो दूसरी बात थी और सिविल तस्करा बात हो गई। असल में बजट में हमने बात करनी है, तो बजट तो बहरहाल आ रहा है और हुकूमत ने ये ऐलान भी किया है कि हम इसमें कोई बड़े टैक्स नहीं लगाएंगे, हमें यही तो रखते हैं, क्योंकि कोरोना की वजह से सारी इंडस्ट्री और तमाम बिजनेस खराब हो रहे हैं, सबको पता है। तो इस वक्त हर तबके का बुरा हाल है, इंडस्ट्री भी ठीक नहीं है, आम बिजनेसमैन भी ठीक नहीं है, और जो मुलाजिम पेशा लोग हैं वो भी बहुत सारे डिस्टर्ब है। बहुत सारी इंडस्ट्री के लोगों ने अपने लोगों को बहुत ले ऑफ किया है, उनको फारग किया है, तो बेरोजगारी भी बहुत ज़्यादा हुई है इस सारे दौर में। तो मैं ये समझता हूँ कि आप देखते हैं कि हुकूमत आने वाले वक्त में कैसा बजट बनाती है जिससे आवाम को कम से कम रिलीफ मिले। लेकिन मैं यहाँ ये बात ज़रूर कहना चाहूँगा कि जिन मुल्कों ने तरक्की की है, चाइना की मिसाल हमारे सामने, उसने इंतहाई शिद्दत के साथ इंडस्ट्रियलाइजेशन की, इस वजह से उनका मुल्क आगे गया। हमारे यहाँ अभी तक इंडस्ट्रियलाइजेशन के मामले में कोई खातर ख्वाह इंतजाम नहीं हुए। यहाँ देखिए छोटी छोटी इंडस्ट्रियल स्टेट्स बननी चाहिए जहाँ लोग अपने आप को बिजनेस शुरू कर सके, और सारी दुनिया मानती है कि कॉटेज इंडस्ट्री जो है ना, स्मॉल इंडस्ट्री है, उसी से ही मुल्क तरक्की ज्यादा करते हैं। बड़ी बड़ी इंडस्ट्री तो बहरहाल लगी जाती है क्योंकि उनकी जरूरत होती है, लेकिन छोटी इंडस्ट्री से बेताशा लोगों को जॉब्स मिलते हैं और वहाँ तरक्की होती है मुल्क की, और उस मामले में हमने अभी तक कुछ नहीं किया। इस हुकूमत से भी हमारी तवक्कात थी कि ये कुछ करेगी, लेकिन उसने भी अभी कोई इंडस्ट्री, बड़ी बड़ी इंडस्ट्रियों की बात होती है, सी पैक के हवाले से इंडस्ट्री बनेगी वो होगा, लेकिन शहरों के अंदर छोटी छोटी इंडस्ट्रियल स्टेट्स बननी चाहिए ताकि लोगों को सहूलत मिले और वो वहाँ अपने काम शुरू कर सकें।
اس سے میں سمجھتا ہوں کہ اگر بہت ساری انڈسٹری اسٹیٹس بن جائے تو جو بہت سارے کاروبار شہر کے اندر ہے، خطرات بھی اس میں ملکاتے ہیں بعض اوقات، وہ بھی شہر سے باہر نکالے جا سکتے ہیں، اور پھر ان انڈسٹریوں کی مانیٹرنگ بھی ہو سکتی ہے. مثلا فوڈ کے اندر ہمارے ہاں بے تحاشا گڑبڑیں ہوتی ہیں، بےایمانیاں ہوتی ہیں. اگر یہ ساری چیزیں انڈسٹری اسٹیٹس کے اندر ہوگی تو کم سے کم مانیٹر ہو سکے گی. اب چونکہ وہ بکھری انڈسٹری ہے، کہیں رہائشی علاقوں میں ہے، کہیں کس جگہ پر ہے، وہ مانیٹر نہیں ہو سکتی. اور اگر یہ فیصلے کر لیے جائیں کہ جی کوئی انڈسٹری شہر آبادی کے اندر نہیں ہوگی، وہ ساری شہر سے باہر ہوگی، انڈسٹری اسٹیٹس کے اندر ہوگی، تو میں سمجھتا ہوں اس سے بہت سارے اس کے فوائد ہوں گے. ان کو مانیٹر کیا جا سکتا ہے، دوگلگی وہاں سے روکی جا سکتی ہے، اور میرا خیال ہے کہ اس تحفظ بھی لوگوں کو مل سکتا ہے. تو اس کے علاوہ میں ایک اور بات کہنا چاہوں گا کہ اس حکومت نے بہت سارے وعدے کیے تھے ہم سے. ہم نے عوام نے بہت ساری اکثریت نے پی ٹی آئی کو اس لیے ووٹ دیا کہ وہ ایک تبدیلی کے حوالے سے لوگوں یہ توقع رکھتے تھے، اور ہم یہ عمران خان سے ہمیں کوئی نہیں توقعات، یعنی توقعات تو پوری ہے کہ عمران خان ذاتی طور پر تو بالکل ٹھیک کرے گا، لیکن نیچے تک اس کا افیکٹ نظر نہیں آتا. مجھے یاد ہے کہ میں ہانگ کانگ میں تھا تو وہاں رات کو 9 بجے خبریں آتی، تو انہوں نے کہا آج ہم نے ایک ریٹائرڈ گورنمنٹ آفیسر کو پکڑ لیا جو مہنگے ہوٹلوں میں کھانے کھا رہا تھا اور بڑی شاہانہ زندگی گزار رہا تھا. ہمارے ہاں یہ سسٹم ہی نہیں ہے. جو سرکاری ملازم ہیں وہ دیکھیں کتنی کرپشن کرتے ہیں. کبھی کسی گورنمنٹ نے یہ سسٹم بنایا ہمارے ہاں کہ ان کی جائیداد دیکھی جائے، کرپشن کو فروغ دینے کے لیے مینٹیاں رکھی ہوئی ہیں، لومڑ رکھے ہوئے ہیں، اور انہوں نے کتورے رکھے ہوئے ہیں. اسلام بھی کہتا ہے، ہر معاشرہ کہتا ہے جو سرکاری اعمال ہوتے ہیں، جو سرکاری ملازمین ہوتے ہیں، ان کی مانیٹرنگ ہونی چاہیے کہ ان کے پاس جو ان کی جائیدادیں ہیں، ان کے پاس کیا. یہاں ایک ایس ٹی او کو دیکھ لیں، جو وابڈا کے ایس ٹی او، ان کے پاس میں نے دیکھا سینکڑوں گاڑیاں ہیں اور بڑے بڑے گھر ہیں، اور وہ ان کی ملازمت دیکھ لیں کس لیول کی ہے، لیکن ان کا رہنا سہنا، ان کا لیول کس طریقے سے یہ بنتا ہے، دو طریقے سے ہی سب کچھ ہوتا ہے. لیکن کوئی ادارہ، کوئی چیز اس کو مانیٹر نہیں کرتی. یہ بہت ضروری ہے. جب تک ہم ایسا نہیں کریں گے کرپشن، میں سمجھتا ہوں گورنمنٹ اوپر سے تو کوشش کرتی ہے لیکن نیچے بے تحاشا کرپشن ہے. جو لوگ جو سرکاری ملازمین ہیں وہ کرپشن کرتے ہیں، ان کو کبھی مانیٹر نہیں کیا جاتا. ان کو کیوں نہیں مانیٹر کیا جاتا؟ پھر ایک اور گورنمنٹ نے ہمیں، اس پارٹی نے کہا تھا کہ جی ہم یکساں تعلیمی نظام لائیں گے. اس کے لیے کوئی شروعات ابھی تک نہیں ہوئی. کم از کم اگر بہت زیادہ نہیں کر سکتے، مالی مسائل بھی اگر آڑے آتے ہیں، تو کم سے کم گورنمنٹ کو یہ تو چاہیے کہ وہ کسی ماڈل، وہ اپنا جو ماڈل ہے کہیں سے تو شروعات کرے، کسی جگہ سے اس کو شروع کر دے تاکہ لوگوں کو نظر آئے کہ یہ سب کچھ ہو سکتا ہے، یہ ممکن ہے. اور پھر پولیس کا نظام کہا گیا، پولیس کا نظام کوئی ٹھیک نہیں ہوا. اب وہی پولیس کا نظام بھی اگر ساری جگہ نہیں کر سکتے تو کسی ایک جگہ ماڈل بنا کے لوگوں کو دکھایا جائے کہ یہ نظام ہے، ہم ایسا کرنا چاہتے ہیں، اور لوگوں کو بھی تسلی ہو. اب میں سمجھتا ہوں تھوڑی سی لوگوں کے اندر ایک مایوسی بھی پیدا ہونی شروع ہو گئی کہ لوگوں نے جو توقع رکھی تھی، میرا 2 سال سے زیادہ عرصہ ہو گیا سب کچھ، تو یہ کام کرنے میں بہت سارے سرمائے کی ضرورت نہیں. پھر ایجوکیشن کے لیے کہا گیا کہ جی ہم اتنے کروڑ بچے ہمارے اسکولوں میں نہیں جاتے، ہم ان کے. اس کے لیے میں سمجھتا ہوں اگر بزنس مینوں کو، عام عوام کو اس میں شامل کیا جائے، ان سے مدد لی جائے، تو بہت سارے انڈسٹریلسٹ لوگوں کو کہا جائے کہ آپ اسکول کھولیں، تو کم سے کم کوئی گورنمنٹ انیشیٹو تو لیں تاکہ یہ اسکول کھل جائیں، اور جو بچے ایسے ہیں جو اسکول نہیں جا پاتے وہ اسکول جائیں. تو جو وعدے کیے گئے تھے، میں سمجھتا ہوں بہت سارے وعدے ابھی تک پورے نہیں ہوئے. 2 سال تو گزر گیا، اب حکومت کے پاس کیا ٹائم رہ گیا؟ 3 سال میں. شاہد صاحب، انشاءاللہ ہمارے چینل کے ذریعے آپ کی آواز حکومت تک ضرور پہنچے گی، اور امید ہے کہ آپ جیسے سینئر لوگوں کا مشورہ حکومت کے کوئی نہ کوئی ایسے جو ابھی تک راستہ روکے کھڑے ہیں عمران خان صاحب تک کو اچھی بات پہنچ نہ پائے، تو شاید ان میں کوئی درار پیدا ہو جائے اور آپ کی آواز عمران خان صاحب تک پہنچ جائے. ایک اور چیز کی میں نشاندہی، تھوڑا سا ٹائم میں تو میں نشاندہی کرنا چاہتا ہوں. صرف ایک پچھلے دنوں میں ملتان گیا، وہاں میں نے دیکھا ایک پرائیویٹ اسکیم بڑھ رہی 20-25 ہزار ایکڑ کے اوپر، اور وہاں آموں کے باغات تھے. میں حیران ہو گیا کہ دیکھیں ہم نے کس طرح بربادی کر دی کہ آپ کے باغات کو تباہ کر کے ہم نے وہاں ایک رہائشی اسکیم بنانی شروع کر دی. آپ نے بالکل ٹھیک کہا. ہم آپ کی آواز پہلے بھی گورنمنٹ تک پہنچاتے رہے ہیں، انشاءاللہ ہمارا چینل آپ کی یہ بات بھی پہنچائے گا. بہت شکریہ ناظرین آپ کا بھی، اور جناب شاہد عشرت صاحب کا بھی. اللہ حافظ. اپنے پسندیدہ موضوع پر شوز دیکھنے کے لیے لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، اور بیل بٹن پہ کلک کیجیے گا.